علیکم. الحمدللہ آج جیسا کہ مجلس اتحاد المسلمین اپنے شہر حیدرآباد کے امیدواروں کا اعلان کی، مجلس کی جانب سے مجھے چار مینار حلقے سے انتخابات لڑنے کے لیے کہا گیا. ماشاءاللہ جس وقت سے اعلان ہوا، اللہ کے فضل و کرم سے میں حتی الامکان کوشش کر رہا ہوں کہ تمام حلقے جات میں پھر کر فردن فردن لوگوں سے ملوں. اللہ کے فضل و کرم سے کافی اچھا رسپانس ہے. میری عوام سے گزارش ہے کہ آپ اس مرتبہ اپنے تمام ووٹوں کا استعمال مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں کریں. جیسا کہ ہر الیکشن کے وقت مخالفین اور ملت فروش عوام کے درمیان میں آ کر گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مجلس اتحاد المسلمین الحمدللہ ایمانداری اور دیانتداری سے کام کرتے آ رہی ہے. تو میری آپ لوگوں سے ادباً گزارش ہے کہ آپ اپنے ایک ایک ووٹ کا استعمال مجلس کے حق میں کریں. آج جیسا کہ میں حلقے دارالشفا کے علاقے کے اندر زہرا نگر، پرانی حویلی اور مہاجرین کیمپ کا دورہ کر رہا ہوں. ماشاءاللہ یہاں کے تمام ابتدائی کے صدر و متمدین، ہمارے بزرگ حضرات، ہمارے نوجوان ساتھی تمام میرے ساتھ اس دورے کے اندر ہیں. میں عوام سے یہی خواہش کرتا ہوں، چونکہ میں پچھلے 25 سال سے 5 مرتبہ حلقہ یاقوت پورے سے ایک ایم ایل اے کی حیثیت سے، ایک خدمت گزار کی حیثیت سے کام کرتا رہا، اور یہ جو حلقہ ہے میں اس حلقے کا بھی پچھلے 15 برس ایم ایل اے رہا، اور اللہ کے فضل سے آپ کی دعاؤں کی وجہ سے الحمدللہ 4th time پھر مجھے اس حلقے سے خدمت کرنے کا موقع مل رہا ہے. پھر ایک بار میں میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں.